बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए तमाम तर हरबे नाकाम हो रहे हैं। फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है और इमरान खान के नाम पर कांटा लगाने वालों के ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं। जब आपके ऑप्शंस महदूद होते हैं तब आप आखिरी हथियार चलाने की तरफ आते हैं और उस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ आखिरी लेकिन अब तक का सबसे ख़तरनाक हथियार चलाने का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ हो चुका है। और ये आगाज़ बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये आगाज़ और ये मुहिम जिस बदतरीन मुहिम का आगाज़ हुआ है और इसमें सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की एंट्री हुई है और इमरान खान के ख़िलाफ़ जंग अब खारजा महाज पर जा पहुंची है और अब इमरान खान को शिकस्त देने के लिए खारजा महाज का इस्तेमाल किया जाएगा। एक नया टूल यूज़ हो रहा है। पिछले 10-11 महीने के अंदर क्या कुछ नहीं किया गया, हर हरबा अपनाया गया, हर तरीके से खान को गिराने की कोशिश की गई, यहाँ तक कि हर चीज़ से नाकाम होने के बाद इमरान खान की जान तक लेने की कोशिश की गई, लेकिन उसमें भी अल्लाह ताला ने इमरान खान की जान बचाई। और इमरान खान आज भी उसी तरह से मोटिवेटेड हैं। उसे डराया धमकाया गया, उस पर तोशा खाना, हेलीकॉप्टर, पता नहीं क्या क्या केसेस, और अब वापस एक मुबैना बेटी टेरियान का केस, फॉरेन फंडिंग के इल्ज़ामात, यानी क्या कुछ नहीं किया गया मगर वो हर चीज़ में सुरखरू होता गया। उसने असम्बलियाँ तहलील करके इलेक्शन में जाने की कोशिश की तो एक निगरान सेटअप लाया गया, ऐसा निगरान सेटअप जो शायद नून लीग भी जिस तरीके से इमरान खान के खिलाफ इकदामात ना करती उससे भी बेहतर अंदाज में वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का किरदार अदा कर रहा है। ये सब कुछ किया गया लेकिन इमरान खान को शिकस्त नहीं दी जा सकी। इमरान खान का ईमान और उसका पुख्ता यकीन उसे इन सब चीज़ों से निकाल कर आगे ले जाता रहा और हर चीज़ में इमरान खान मक्खन में से बाल की तरह बाहर निकल गया। लेकिन अब इस वक्त जिस तरह की चीज़ें की जा रही हैं, मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ अगर इसमें एक हिस्ट्री और पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल अफेयर्स के तालिब इल्म के तौर पर ये जो इस आखिरी हरबा जो इमरान खान के खिलाफ बिल्कुल डूबते को तिनके का सहारा बना है, ये जो इमरान खान के नाम पर कांटा लगाने वाले अब फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और वो इस वक्त समझ नहीं पा रहे कि हम करें क्या, क्योंकि इससे पहले जब भी कांटे लगे तो वो कांटे पक्के वाले होते थे, लेकिन इस मर्तबा अवाम वो कांटे मिटाती जा रही है, बल्कि अवाम कांटा लगाने वालों पर कांटा लगा के बैठी हुई है। अवाम अलग जिद पकड़ के बैठी है और अवाम की ताकत के आगे वो क्या करें, वो राय आमा हमवार कैसे करें, वो नैरेटिव और बयानियाँ कैसे बनाएं जो कि इनके लिए इम्पॉसिबल हो चुका है। अब ये जो पूरा हुक्मरान टोला है ये भी इस सब के अंदर पेश है और इंटरेस्टिंगली जनरल बाजवा की एंट्री हुई होती है क्योंकि ये खारजा महाज वाली जो कहानी है, ये जो पूरी स्टोरी है, इसमें जनरल बाजवा का एक बड़ा अहम किरदार सामने आया है और इसमें आपको एक दो चीज़ें वाज़ेह हैं कि दो ममालिक ऐसे हैं, चीन के साथ चलें, हमारा एक अपना ताल्लुक़ है और हमारा एक अलाइंस है, लेकिन सऊदी अरब और यूएई, इन दो ममालिक के बगैर पाकिस्तान का गुजारा नहीं है। आप देख लें कि आपके आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कमान संभालते ही इन दोनों ममालिक का दौरा किया। अभी एक मरतबा फिर बरतानिया के दौरे से वापसी पर उनकी एक फुटेज आई है, तस्वीर आई है जो यूएई में उनके सदर के साथ है। जाहिर बात है कि इससे पहले भी जितने चीफ्स आए हैं, जितने पाक फौज के सिपा सलार आए हैं, सऊदी अरब और यूएई यानी ये जो अरब ममालिक हैं इन्हें बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। इसमें एक चीज़ तो ग्राउंड रियलिटी है कि पाकिस्तान में इक़्तिदार किसके पास है, कॉन्स्टिट्यूशनली नहीं रियलिस्टिकली, क्योंकि रियलिटी तो कॉन्स्टिट्यूशन से बहुत ज़्यादा दूर है, आइन और कानून से तो बहुत ज़्यादा दूर है। तो इस सब में दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। सऊदी अरब और यूएई की मदद के बगैर इस लम्हे, वैसे भी पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता, लेकिन इस लम्हे इसके बगैर कोई हमारा गुजारा नहीं है। हमारी मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका है, वो इनके बगैर मज़ीद बेड़ा गर्क हो जाएगा, तो हम इनसे तो राह फरार इख्तियार नहीं कर सकते। अब ये दो ऐसे सेंसिटिव ममालिक हैं, इनके हवाले से कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं और इस सब के अंदर बहुत से मामलात सामने लाए जा रहे हैं। आप ये देखें कि जनरल बाजवा के हवाले से जावेद चौधरी ने एक कॉलम लिखा, फिर उसके बाद कुछ यूट्यूबर्स हैं जिन्हें अवाम तो नहीं सुनते लेकिन हुकूमती अरबाब इख्तियार उन्हें लॉन्च किए हुए हैं और वो एक चाबी के खिलौने की तरह हैं।
اس میں ایک نیریٹو یہ بنایا گیا کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو کابینہ کے ایک اجلاس کے اندر عمران خان نے ایک بڑی بھاری بھرکم جو کافی استعمال کی جاتی ہے پنجابی میں گالی، وہ گالی جو ہے وہ دی، اور اس گالی کے خد و خال بھی بتا دیے۔ اس میں بتایا گیا کہ غالباً وہ بہن کی گالی تھی جو انہوں نے کابینہ کے اجلاس میں محمد بن سلمان کو دی۔ اب یہ سٹوری بتائی گئی ہے، اور یہ عمران خان کی کیبنٹ کے ایک ممبر نے سعودی ولی عہد کے جو سفیر ہیں ان کو بتا دی۔ سعودی سفیر نے اس سب کے اندر علامہ طاہر اشرفی کو کال کی۔ علامہ طاہر اشرفی نے ملٹری لیڈرشپ کو بتایا کہ یہ کام خراب ہو گیا ہے، انہیں تو پتہ چل گیا ہے۔ سعودی سفیر اس لفظ کا مطلب پوچھ رہے ہیں، میں نہیں بتا رہا، تو یہ کہانی ہے۔ خیر، سعودی سفیر اس لفظ کا مطلب کسی سے بھی پوچھ لیتے، سٹاف میں سے کسی سے پوچھ لیتے تو وہ بتا دیتا، تو اس میں یہ اتنی بڑی سٹوری بنانے کی کیا ضرورت تھی کہ وہ سپیشلی علامہ طاہر اشرفی جیسے مطلب کہ بھاری بھرکم بندے سے، ایکسپرٹ سے اوپینین لینا چاہ رہے تھے اس لفظ کے مطلب کے لیے۔ تو یہ بات تو مجھے ویسے ہضم نہیں ہو رہی۔ اچھا، ایک جانب یہ سٹوری بنائی گئی، اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ ایک نیا ورژن اس کے اندر آیا ہے کہ ایک کراؤن پرنس ہیں، انہوں نے 4 گھنٹے تک عمران خان کو باہر بٹھائے رکھا اور عمران خان سے ملاقات نہیں کی۔ یہ بھی جاوید چودھری دعویٰ کر رہے ہیں۔ ظاہری باتیں ہوئی ہیں، میں ان کی ظاہری بات ہے، جو بھی باتیں ہوئی ہیں میں ان کی تفصیل میں نہیں جا رہا، یہ سچ ہیں جھوٹ ہیں میرے لیے۔ جب بھی میں ان چیزوں کو اینالائز کرتا ہوں، کسی نیریٹو کو جب وہ مارکیٹ میں لانچ کیا جاتا ہے، ایک تو اسے کیچ کرنا، اسے پکڑنا اور اس کی جڑ تک پہنچنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ دوسری اس کی ٹائمنگ سیلف ایکسپلینیٹری ہوتی ہے، اس کا جو وقت ہے وہ بہت کچھ واضح کر دیتا ہے۔ اب جاوید چودھری کہتے ہیں کہ کراؤن پرنس نے 4 گھنٹے تک عمران خان کو باہر بٹھائے رکھا اور عمران خان سے ملاقات نہیں کی۔ پھر صحافی کامران یوسف ہیں، انہوں نے ایک نیا دعویٰ کیا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی شہزادے نے عمران خان کو ایک ڈائریکٹ ہاٹ لائن دی ہوئی تھی کہ عمران خان کو اگر کوئی مسئلہ ہو تو وہ اس ہاٹ لائن پر ڈائریکٹلی شہزادہ محمد بن سلمان کو، جو کہ اب ولی عہد کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم بھی ہیں، ان سے رابطہ کر سکے۔ لیکن پھر ایسا کیا ہوا کہ ایم بی ایس نے، یعنی کہ محمد بن سلمان نے عمران خان کا نمبر بلاک کر دیا۔ اب یہ بھی ایک نئی سٹوری مارکیٹ میں لے کے آئے کہ عمران خان کا نمبر ہی بلاک ہو گیا سعودی کراؤن پرنس کی جانب سے۔ چلیں، اس میں بھی آپ کو ایک سٹوری بتاؤں گا کہ ولی عہد نے گاڑی میں بیٹھ کے عمران خان سے کیا مطالبہ کیا تھا اور 45 منٹ تک کیا باتیں ہوتی رہیں اکیلے ڈرائیو کرتے ہوئے جب ولی عہد ڈرائیو کر رہے تھے۔ عمران خان کے تو گاڑی ڈرائیو کرنے میں انہیں بڑا مسئلہ تھا، اس سٹوری پر بھی آئیں گے، لیکن آپ پہلے یہ کامران یوسف کی گفتگو ذرا ملاحظہ فرمائیں۔ یہ بہت بڑی مسٹری ہے۔ انفیکٹ میں آپ کو ایک اور بھی مجھے یاد آ کے خبر دیتا چلوں کہ شروع میں سعودیز نے، خاص کر کے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے عمران خان صاحب کو بہت زیادہ سپورٹ کیا، اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے تو مغرب کے ساتھ، خاص کر کے امریکہ کے ساتھ تنازع چل رہا تھا، وہ جمال خشوگی کا جو مرڈر تھا، تو ان کو تعلقات بالکل ٹھیک نہیں تھے، اور وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ سعودی عرب اس وقت ان کو دنیا میں ایک بتانے کی کوشش تھی کہ جی وہ دنیا میں تنہا نہیں ہے۔ تو عمران خان صاحب وہ جو ان کی ڈیوورس ان دا ڈیزرٹ، اس کانفرنس میں بھی ان کو بلایا اور وہ وہاں پہ انہوں نے شرکت کی۔ جو میری معلومات ہیں، جو اطلاع ہے، وہ شروع میں ان کا اتنا اچھی ایک کیمسٹری بنی تھی کہ سعودی ولی عہد نے، سعودی عرب نے نہ صرف پاکستان کو وہ کوئی $6.5 ارب کا پیکج دیا، پھر یو اے ای سے بھی کہا کہ اتنا پیکج وہ پاکستان کو دیں، بلکہ جو میری معلومات ہے انہوں نے عمران خان صاحب کو ڈائریکٹ ایک ایسا فون، ایک ہاٹ لائن دی کہ انہوں نے کہا کہ آپ میرے بھائی ہیں، آپ کو کوئی بھی اگر پرابلم ہو تو آپ بجائے اس کے کہ جو جتنے بیوروکریٹک پروسیسز ہوتے ہیں فورن آفس کے ذریعے، باقی چیزوں کے ذریعے، آپ مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس حد تک ان کی آپس میں کیمسٹری تھی۔ لیکن یہ جو بعد میں پھر واقع ہوا کابینہ کے اندر، پھر ایک دو اور جگہ پر انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی سعودی ولی عہد کے بارے میں، اس کے بعد پھر جو میری معلومات ہے وہ نمبر انہوں نے ان کو بلاک کر دیا سعودی ولی عہد نے، پھر دوبارہ ان سے انہوں نے پھر بات نہیں کی عمران خان صاحب سے۔ اب اس کی کیا وجہ ہے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا، حالانکہ ان کی مدد بھی کی تھی؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید عمران خان صاحب کی یہ پرسنالٹی کا حصہ ہے کہ شاید وہ مطلب جو ہوتا ہے نا کہ آپ کسی سے مل کے، جی، تو عمران خان کی پرسنالٹی کا معاملہ ہے، اور عمران خان کی پرسنالٹی کا یہ حصہ ہے کہ وہ سارے پرابلمز کریٹ کرتے ہیں۔ اب یہ سارے اپنی اپنی بلوں سے اچانک انفارمیشن لے کر نکل آئے ہیں۔ اب یہ جان بوجھ کے مارکیٹ میں انہیں لانچ کیا گیا ہے، کیونکہ خارجہ محاذ پر یہ عمران خان کا راستہ روکنا ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے۔ خیر،
देखते हैं अब इनकी आने वाले दिनों में क्या पॉलिसी होती है और इन्हें किस हद तक कामयाबी हासिल होती है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।